अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल IKN। नादरीन, PDM तो खैर से तकरीबन इंतशार का शिकार होकर टूट भी चुका है, लेकिन हुकूमत फिर भी ख़तरे में है। जहांगीर तरीन ने जो अपने बंदे अलग करके यानी एक अपना ग्रुप बना लिया है और जहांगीर तरीन की मुतवक्का है मुलाकातें इमरान ख़ान से हुकूमत चल नहीं रही और काबीना में नए नए चेहरे जो है वो लाने की उम्मीद की जा रही है। लेकिन और इसके साथ ये भी बता दें कि आधा तो अरसा इमरान ख़ान का दूसरों पे इल्ज़ाम तराशी पे वो खा गया, ये वो लुट गया, वो ये उस पर गुजर गया, अपनी कारकर्दगी उसकी ज़ीरो रही है। इस्लामाबाद में क्या पक रहा है, रावलपिंडी क्या सोच रहा है, आज हम बात करेंगे। गुलाम रसूल कुंबर हमारे साथ मौजूद है, सीनियर सहाफ़ी हैं, फील्ड रिपोर्टर हैं, इधर उधर की बातें हैं उनके कानों में पड़ती रहती हैं। तो गुलाम रसूल साहब अस्सलाम वालेकुम, वेलकम। वालेकुम, बहुत शुक्रिया। काफ़ी दिन हो गए हमने वो गपशप नहीं की, तो क्या पक रहा है क्या? और ये नई बात ये भी सुनने में आ रही है कि वो जो रावलपिंडी वाले आखिरी हरबा इस्तेमाल करते हैं सियासी हुकूमतों के ख़िलाफ़, वो मरूम जो एक जो गालम गलोच वाला मरूम, वो तो इंतकाल कर गया, लेकिन उसका बेटा कोई लॉन्ग मार्च उसने ऐलान कर दिया है उसकी पार्टी लेने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान। तो ये सारा थोड़ा बताएं आपने। देखें, पीडीएम के जिस तरह की सूरत हाल बनी थी, पीडीएम ने एक हवा सा बनाया हुआ था या जिस तरह माहौल क्रिएट हुआ था, लग रहा था कि बस अब हुकूमत के पिछले दिन हैं, लेकिन अचानक पीडीएम में इख्तलाफात आ गए और पीडीएम इख्तलाफात का शिकार होकर टूट फूट का शिकार हो गई। लेकिन चैलेंजेस अभी भी मौजूदा हुकूमत के लिए ख़त्म नहीं हुए बल्कि बढ़ गए हैं। उस हवाले से कि जहांगीर तरीन साहब ने एक अपना वो पावर शो भी दिखा दिया है। 8 MNAs और 21 MPs उनके दावत में शरीक होते हैं, बाजार हैं, लेकिन 10 से 15 और MPs भी कह रहे हैं कि उनको मिला खड़ी है हुकूमत, 7 पे खड़ी है और 8 MNAs उनके पास मौजूद हैं। तो शायद खाकान अब्बासी साहब सही कर रहे हैं कि मौजूदा हुकूमत जो है वो जहांगीर तरीन की जेब में है, तो जहांगीर तरीन साहब जिस तरह करें वो कर सकते हैं। अब जो है ना, नई सफ़बंदी भी हो रही है। इत्तलात हैं कि आज शायद जहांगीर तरीन की आसिफ जरदारी से मुलाकात हो। अगर मुलाकात आज नहीं होती तो आइंदा एक दो रोज़ में होगी, और उस मुलाकात में ये तय नहीं है कि जहांगीर तरीन पीपल्स पार्टी ज्वाइन कर रहे हैं, लेकिन मुस्तकबिल की पेशकदमी के हवाले से गुफ्तगू होगी। उस हवाले से पंजाब में एक इत्तेहाद बनने जा रहा है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, क्यू लीग, कुछ मजहबी जमातें जो हैं वो, और फिर फारवर्ड ब्लॉक अगर बनता है, जहांगीर तरीन ग्रुप PTI में अगर सरगर्म होता है, तो इनको मिलाकर कोई इत्तेहाद बनाया जाए मुस्तकबिल के इलेक्शन के हवाले से, और फिर पंजाब में चेंज के हवाले से भी उस हवाले से गुफ्तगू होगी। तो एक मामला ये है। दूसरा ये कि काबीना में रद्दोबदल भी हो रही है, चेहरे पे चेहरे तब्दील हो रहे हैं। जैसे जहांगीर तरीन को मतलब किसी ने मिला दिया, जरदारी के सफ में खड़ा कर दिया, सेम ही केसेस है ना, मनी लॉन्ड्रिंग का इल्ज़ाम है, करप्शन का है, और उस साइड पे मतलब लकीर के उस साइड पे हो गए। बिल्कुल। अब वो जहांगीर तरीन तो 2 बंदों के नाम लेते हैं, आज़म खान और शहजाद अकबर के। उनके कहने पर वज़ीर आज़म इमरान ख़ान जो है वो ये तमाम चीज़ें कर रहे हैं, मेरे ख़िलाफ़ इंतकामी कार्रवाई हो रही हैं, यकीनी तौर पर खड़ा कर दिया गया है, और वो चीज़ अब इमरान ख़ान से हाथों से निकलती जा रही है। अगर राजा रियाज समेत मतद PTI के लोग अलम का बगावत का अलम बुलंद करते हैं तो यकीनी तौर पर चैलेंजेस तो हैं। और दूसरा ये कि हफीज़ शेख साहब को अपनी टीम से मक्खी की तरह फेंक दिया गया और कहा गया कि महंगाई के ज़िम्मेदार ये हैं। लेकिन उसका पस मंज़र भी आपको बताता चलूँ कि जब मुक़्तदर हलकों ने यानी आर्मी चीफ से जो मीटिंग हुई 6 वज़रा की, उसमें ये कहा गया कि अपनी कारकर्दगी बेहतर करें। वज़ीर आज़म साहब से भी कहें कि कारकर्दगी बेहतर करें, लेकिन जब वो मिनिस्टर्स आए, वज़ीर आज़म को आगाह किया, तो वज़ीर आज़म का रद्द-ए-अमल था कि किस तरह हम कारकर्दगी अपनी बेहतर करें। सारे लोग तो पिंडी वालों के कहने पर हमने काबीना में रखे हुए हैं, तो वहाँ से मैसेज आया कि आप जिसे निकालना चाहें तो निकाल सकते हैं। पहली फुर्सत में हफीज़ शेख साहब फारिग कर दिया गया। अब काबीना में नई चेंजेस आ रही हैं, कह रहे हैं कि नए सेनेटर नहीं। अच्छा, ये अब जो पहले तो सुना था ना जल्दी हो रहे हैं, नए वज़रा आ रहे हैं, लेकिन अब तो एक परेशानी जहांगीर तरीन वाली है। दूसरे जिन वज़रा को हटाएंगे वो भी उसके में न चला जाए। वज़ीर आज़म के एक तो
یا دریا ایک سائڈ پہ دوسرے سائڈ طرف آگ ہے تو کہاں جائیں؟ یہ کابینہ میں سے کس کس کو ہٹا سکتے ہیں؟ بس تجربات ہیں، تجربات ہم نے دیکھے کہ ایف بی آر کے چیئرمین 6 بار تبدیل ہوتے ہیں، اور اسی طرح منسٹرز کا پورٹ فولیوز، اب خود انفارمیشن منسٹری آپ لے لیں کتنے وزراء اور معاون خصوصی تبدیل ہوئے ہیں. تو بہرحال یہ تجربات کی آماج گاہ ہے موجودہ حکومت. اب دیکھتے ہیں کہ یہ تجربات کس طرف جاتے ہیں. دوسری جانب پی ڈی ایم میں اگر اختلافات کی بات ہم کریں تو وہاں پر میں سے ٹھنڈا ہی پڑ گیا ہے، ٹھنڈا پڑ گیا ہے. لیکن اب کل جو ذرائع سے خبریں آئی ہیں کہ پیپلز پارٹی نے یہ طے کیا ہے کہ پی ڈی ایم کے نہ تو وہ اجلاس میں جائے گی اور نہ نوٹس کا جواب دے گی. وہ نوٹس بھی جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری نے پھاڑ دیا، اور جس طرح کا رد عمل سامنے آیا. آج ایک پریس کانفرنس ہونے جا رہی ہے. 2 رائے تھے کل پیپلز پارٹی کے اجلاس میں. کچھ کا خیال تھا کہ موجودہ اتحاد کے ساتھ رہا جائے. اسی میں گیلانی نے پیشکش کی، پیشکش بھی استعفیٰ کی بھی پیشکش کی، اور لیکن اسے رد کر دیا گیا تمام لوگوں کی جانب سے. اور دوسرا یہ کہ کچھ آرا اس طرح کی بھی تھی کہ ہم پی ڈی ایم کو نہ چھوڑیں، اختلافات اپنی جگہ پر ان کو اس فورم پر کیا جائے. لیکن کچھ لوگ جو ہے وہ جن کی اکثریت تھی ان کی رائے تھی کہ حکومت جو ہے پی ڈی ایم سے علیحدگی اختیار کی جائے. اگر پی ڈی ایم سے علیحدگی اختیار کی جاتی ہے تو کیا ہوگا کہ اپوزیشن ایک تو بٹ گئی ہے، تو اس کا بٹوارا حکومت کے فائدے میں ہوگا. دوسرا یہ کہ پی ایم ایل این، جمعیت علماء اسلام اور باقی جماعتیں جو ہیں مستقبل کے اتحاد کے حوالے سے وہ عام انتخابات میں بھی اکٹھے آ سکتے ہیں، وہ موومنٹ چلا بھی سکتے ہیں. جس طرح کے جلسے جلوس ہو رہے تھے اس طرح کے جلسے جلوس اور حکومت کو ٹف ٹائم دے سکتے ہیں. لیکن پیپلز پارٹی کی جیسی عام جماعت اپوزیشن کے اتحاد سے غائب ہو، یہ عملی طور پہ ٹوٹ گیا. لیکن ایک میں نے جو نوٹ کیا کہ مولانا فضل الرحمان کے اس حوالے سے کوئی اسٹینڈ، کوئی جیسا خطرناک بیان وہ نہیں آیا اب تک، اس طرح کا نہیں آیا، اور لچک دکھائی ہے رد عمل جو مطلب پی پی یا عوامی نیچر. ایک تو پی ڈی ایم خود یوز ہوا ہے نا، پی ایم ایل این میں بھی صرف شاہد خاقان عباسی اور پھر رانا ثناءاللہ کے سخت بیان تھے، حسن اقبال. باقی مریم نواز شریف صاحبہ نے بھی کوئی اس طرح کی بات نہیں کی. کچھ بیانات ان کے تھے جن پہ پیپلز پارٹی کو اعتراض تھا. لیکن اگر مل بیٹھا جائے تو میں سمجھتا ہوں سیاسی جماعتیں بیٹھ بھی سکتی ہیں، اپوزیشن جماعتیں. کنٹراڈکشن مسلم لیگ نواز میں نے ایک پروگرام بھی کیا تھا کہ اگر استعفیٰ دینے کے حوالے سے اتنے سنجیدہ ہیں تو پھر ضمنی انتخابات کے پیچھے صحیح بالکل یہ منطق یہ پی ٹی آئی کی جانب سے بھی یہی سوالات اس طرح کے اٹھائے جاتے ہیں کہ ایک طرف آپ استعفیٰ کی بات کرتے ہیں، دوسری جانب ضمنی انتخابات میں بھی حصہ لا رہے ہیں. تو اب دیکھتے ہیں. آج کا پیپلز پارٹی کا اجلاس انتہائی اہم ہے، آج دوسرا دن ہے اس کا، اور آج پریس کانفرنس. یہ کیا کابینہ کوئی تبدیلی ہو رہی ہے؟ کوئی نئے نام آئے ہیں کیا؟ ڈیلے کا مطلب کوئی سبب تو دیں گے نا حکومت والے کہ اتنی ڈیلے، یا تو پوری کو اڑا دیں گے اسمبلی سمیت؟ نہیں، وہ جو ایک خبر شاہد مسعود صاحب نے بریک کی تھی وہ کہتے ہیں کہ بابر رحمان صاحب کو ہدایت دے دی گئی ہے وزیر اعظم کی جانب سے کہ اسمبلیاں تحلیل کرنے کے حوالے سے ڈرافٹ تیار کریں. تو بہرحال شاہد مسعود والی بات پہ ہم یقین نہیں کریں گے. وہ تو سارا پیپلز پارٹی کے زمانے میں بس آج گئی کل گئی آج گئی تاریخیں، اور کامران خان یہ تو ہے ہی نہیں، چاپلوس قسم. بہرحال کل فواد چودھری صاحب کو اسپیشلی جیلم سے بلوایا گیا تھا اپنے شہر سے، اور یہاں پر ان سے گفتگو ہوئی ہے، اور کبھی امکان ہے کہ آج ان کو منسٹری دی جائے، اضافی قلمدان جو ہے انفارمیشن منسٹری کا دوبارہ سے دیا جائے. تو یہ تھوڑے بہت سیاسی ہیں، مختلف پارٹیوں میں لوٹے ہو کر ان کو تجربہ زیادہ ہو گیا ہے کس طرح بات کرنی ہے. اور پی ٹی آئی کا بیسک کیس وہ رکھتے ہیں. فرض کریں کہ جو ڈسکا الیکشن تھا اس میں اس کا بیان تھا کہ میری اگر بات مان لی جاتی تو مطلب وہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی میں گند بڑھ گیا. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ اصل میں پی ایم ایل این نہیں جیتی، پی ٹی آئی ہاری ہے، اور اس کے کئی وجوہات ہیں جو میں کہتا رہتا ہوں. ظاہر ہے اس طرح کے لوگوں کو کہیں نا بیٹا یہ ساری آپ کی انہوں نے دی ہے، کوئی آپ نے کوئی چن کے آپ منتخب ہو کے تھوڑی آئے ہیں، دھاندلی ہے. صحیح بات ہے. ظاہر ہے خود ان کی سیٹ پہ بھی سوال رہے تو کس طرح وہ جیتے تھے. بہرحال اب جو ہے نا کہہ سکتے ہیں ہم کہ چیلنجز ابھی بھی موجود ہیں حکومت کے لیے. بہرحال کہہ تو ہم یہ سکتے ہیں کہ پتہ نہیں حکومت ہے بھی نہیں ہے بھی صحیح وزیر اعظم. اچھا وہ جو افغانستان والا سین کیسا ہوا، یہ کیوں ہوا؟ اچھا ہوا یہ اسپیکر پارٹی کا بندہ بن کے دکھا رہا ہے. نہیں، قدرت کے پاس ایک سسٹم ہے، وہ آپ کو ایسا
پشو نہیں، کا آپ ذلیل ایک کرے گا۔ ایک شیڈول کے مطابق جا رہے ہیں اور وہاں اپنے پروٹوکول سرگرمیاں ہوتے بھی ہیں، کر رہے آپ- ہوتے ہیں، اور آپ گئے ہیں، آپ کو ایئرپورٹ پر اترنے نہیں دیا گیا۔ یہ فارن پالیسی شاہ محمود قریشی کی کامیابی کا ایک اہم مطلب یہ اعلان ہے افغانستان نے کیا کہ آپ کی فارن پالیسی، اور سارے یہ تو خیر افغانستان تھا جس کو ہم اپنی کالونی بنانا چاہتے تھے، لیکن سارے ملک میں ساری دنیا میں ہمارا اسی طرح نام روشن کیا تو ہے۔ کوئی بھی آپ سبجیکٹ لے لیں، کوئی بھی آپ لے لیں، معیشت سمیت تمام انٹرنیٹ سیکورٹی لے لیں، اصل میں تبدیل کچھ بھی نہیں ہوا۔ تبدیل صرف عمران خان صاحب کو کرسی پہ بیٹھنے کا شوق تھا، تو انہوں نے اس نے سارے ملک کو تجربہ کار تو بنا ہوا ہے نا ملک، تجربہ کا تو 70 سال بنا ہوا ہے، لیکن یہ اتنے زیادہ سے زیادہ تجربہ آج مطلب ہم نے وہ مختلف معاملات تھے اس پہ غیر رسمی گفتگو کی۔ امید ہے آپ کو پسند آ گئی، اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ آج کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔